मेरा नाम शीना है। मैं अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर चुकी थी और अपने भाई और भाभी के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी। वो लोग मेरे लिए रिश्ते की तलाश भी कर रहे थे। जैसे ही कोई अच्छा रिश्ता मिल जाता वो मेरी शादी कर देते। क्योंकि मेरे वालिदैन का इंतकाल हो चुका था, मेरे भाई भाभी की कोई औलाद नहीं थी। मेरे भाई की तबीयत ठीक नहीं रहती थी। एक दिन कड़कती हुई धूप में मेरी भाभी और मैं बाजार गए और सब्जी के ठेले की तरफ बढ़ रहे थे। मैं जवान और खूबसूरत थी, लेकिन हमारी मजबूरी थी, इसलिए हमें अपने काम की वजह से बाहर निकलना पड़ता था। कोई भी आदमी हमारी हिफाजत के लिए नहीं था, इसलिए ज़्यादातर मैं अपनी भाभी के साथ ही बाहर जाती थी। सब्जी लेने के बाद मुझे अपने बीमार भाई के लिए दवाई लेनी थी। उसके लिए हम मेडिकल स्टोर पर गए। हम जैसे ही भीड़ के दरमियान से निकले, तभी भाभी की नज़र फर्श पर बैठे एक 18 साल के लड़के पर पड़ी। वो लड़का शक्ल से काफ़ी खूबसूरत था, मगर उसने कपड़े बस मामूली से ही पहने हुए थे। फर्श पर सर झुकाए बैठा था। भाभी ने उसे देखा और अफसोस करते हुए कहा, बेचारा, न जाने क्या मजबूरी होगी जिस तरह ज़मीन पर बैठा है, और उसे थोड़े से पैसे दे दिए। उन्हें लगा कि वो भीख मांग रहा है, मगर उसने भाभी के पैसे वापस कर दिए और नजरें झुकाए कहने लगा कि माफ करना, मुझे ये पैसे नहीं चाहिए। मैं काम करना चाहता हूँ। अगर आपको कोई काम है तो मुझे बता दो। मैं काम करके पैसे कमाना चाहता हूँ। मैंने उसकी बोलचाल से अंदाज़ा लगा लिया कि वो किसी गरीब खानदान से है। भाभी को उसकी खुददारी बहुत पसंद आई। उन्होंने उससे कहा कि तुम जवान हो, जाकर मेहनत मजदूरी करके पैसे कमाओ। तुम यहाँ फर्श पर बैठोगे तो यहाँ बैठे रहने से तुम्हें सिर्फ भीख मिल सकती है। लोग तुम्हें बेकारी ही समझेंगे। इससे बेहतर होगा कि तुम कहीं जाकर नौकरी तलाश करो। भाभी की इस बात पर वो कहने लगा, मैं लाचार हूँ, इसलिए यहाँ बैठा हूँ, मजदूरी नहीं कर सकता था। फिर वो हमारे सामने खड़ा हो गया और कुछ कदम चलकर लड़खड़ा गया। उसकी एक टांग में हल्का सा पोलियो था। ये देखकर हम लोग हैरान रह गए थे। उस वक्त मुझे भी उसकी हालत पर बहुत अफसोस हुआ था। तभी फौरन भाभी ने वो पैसे अपने पास रख लिए और उससे कहा कि तुम मेरे लिए काम करोगे, मैं तुम्हें रहने के लिए जगह भी दूंगी और पैसे भी दिया करूंगी। भाभी की इस बात को सुनकर मैं तो दंग रह गई। मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा और कहा, भाभी, ये आप क्या कर रही हैं? वो कहने लगी, मैंने फैसला कर लिया है कि मैं इस लड़के से बाहर के सारे काम करवाने की कोशिश करूंगी, ताकि हमें अकेले इस तरह से बाजारों में भीड़ के दरमियान घूमना ना पड़े। वो तो इस वक्त ये भी भूल गई थी कि वो एक जवान लड़का है, लेकिन मेरी भाभी को अक्सर दूसरों से बहुत जल्दी हमदर्दी हो जाती थी। हालांकि मुझे भी उस लड़के की हालत पर बहुत अफसोस था और मैं भी चाहती थी कि उसे कोई मदद मिल जाए, लेकिन इस तरह से भाभी उसे घर में लाती हैं मैं हरगिज़ नहीं चाहती थी। मगर वो मेरी भाभी की बात सुनकर बहुत खुश हो गया था। भाभी ने मुझे मेडिकल स्टोर से दवाई लेने भेजा। उसके बाद जब मैं वापस आई तो वो उस लड़के को अपने साथ लेकर हमारे घर आ गई। मेरे भाई ने जब उस लड़के को देखा तो वो भी हैरान रह गए। मैंने फौरी तौर पर अपने भाई को उस लड़के के बारे में सब कुछ बता दिया। मुझे लगा कि अगर भाई मना करेंगे तो भाभी उसे घर में नहीं रख पाएंगी, लेकिन फौरन भाभी ने कहना शुरू कर दिया कि उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं है, इसलिए मैंने इसे काम पर रख लिया है। भाभी की इस बात पर भाई उस लड़के के सामने तो खामोश हो गए थे, लेकिन फिर वो भाभी को अकेले कमरे में ले जाकर डांटते हुए बोले, तुम एक जवान लड़के को घर ले आई हो, क्या तुम्हारी अक्ल खास करने चली गई थी? घर में मेरी जवान बहन बैठी हुई है और तुम एक जवान लड़के को उठा लाई हो। ये कोई बच्चा तो नहीं है। मैं भी इन लोगों की बातें चुपचाप खड़ी सुन रही थी, लेकिन तभी भाभी भाई से दरख्वास्त करते हुए बोली, मुझे बाहर के काम के लिए इस लड़के की मदद की ज़रूरत थी। हम घर से बाहर जाते हैं तो आपको नहीं पता कि हम दोनों को कैसी कैसी नज़रों का सामना करना पड़ता है। या तो फिर आप ही ठीक होते, तब कोई बात ही नहीं थी। इसके होने से कम आपकी बीवी और बहन को किसी भी गलत नज़र का सामना नहीं करना पड़ेगा। और जैसा आप इस लड़के के बारे में सोच रही हैं वैसा नहीं है। ये तो लाचार है, इसलिए हम उसकी परेशानी को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और फिर हम उसे पैसे देकर ही तो उससे काम लेंगे। भाभी की बात पर भाई खामोश हो गए थे।
کیونکہ انہوں نے ہمیشہ ہی بھابھی کی خوشی پوری کی تھی۔ اب کیا بھی کیا جا سکتا تھا، ہمارے گھر کی مجبوری بھی تو ایسی تھی۔ میرے بھائی مریض تھے اور ان کا جسم اب بہت زیادہ کمزور ہو چکا تھا، اس لیے وہ گھر پر ہی اپنا تھوڑا بہت کام کر لیتے تھے۔ مسلسل دوائیاں کھا رہے تھے، اس لیے مجبوراً گھر کا راشن، سبزی، ہر چیز کے لیے مجھے یا بھابھی کو ہی گھر سے باہر نکلنا پڑتا تھا۔ ہم 3 لوگ ہی گھر پر رہتے تھے، لیکن ہمیں گھر سے باہر نکلنے میں بہت گھبراہٹ ہوتی تھی، کیونکہ کئی بار میری اور بھابھی کے ساتھ کچھ ایسی چیزیں ہوئی تھیں جن سے ہم بہت ڈر گئے تھے۔ گلی میں کچھ لڑکے نکڑ پر کھڑے رہتے تھے اور آتے جاتے ہمیں گھور کر دیکھتے تھے۔ اس لاچار لڑکے نے بھی بھابھی کو یقین دلایا کہ وہ بازار کا ہر کام ذمہ داری سے کرے گا اور وہ ہمیں کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہونے دے گا۔ اس نے اپنا نام راشد بتایا تھا۔ بھابھی تو بالکل بے فکر ہو گئی تھی، کیونکہ انہیں وہ لڑکا بہت شریف لگ رہا تھا، لیکن مجھے اس پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ بھابھی نے تو بھائی کی کسی بھی بات پر توجہ نہیں دی، اس وجہ سے ان کے درمیان کئی دن بات نہیں ہوئی۔ بھائی نے سب کچھ بھابھی پر ہی چھوڑ دیا تھا اور خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا۔ میں اور بھابھی سارا دن گھر کے کام کرتے تھے اور وہ نوکر بیٹھ کر ہم لوگوں کو دیکھتا رہتا تھا۔ جب باہر کا کوئی کام ہمیں پڑتا تو فوراً وہ کر دیتا تھا، لیکن کبھی کبھی مجھے اس نوکر کا اپنی طرف اتنی غور سے دیکھنا عجیب لگتا تھا۔ پہلے تو میں بغیر دوپٹے کے بھی گھر میں گھومتی رہتی تھی، لیکن اب میں محتاط رہنے لگی تھی اور اپنے دوپٹے کو بھی پھیلا کر رکھتی تھی تاکہ اس لڑکے کا دھیان میری طرف نہ ہو۔ مجھے پتا تھا کہ میں بہت خوبصورت ہوں، اس وقت میری عمر بھی کم ہے، اس لیے اس کی نظر بھی شاید میری خوبصورتی سے نہیں ہٹتی ہوگی۔ میرے بھائی نے تو کئی بار بھابھی کو سمجھایا تھا، میں نے بھی انہیں ٹوکا، لیکن انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس گھر کے اندر اس لڑکے کو لا کر انہوں نے ٹھیک نہیں کیا۔ بھابھی نے اس گھر میں بنا ہوا ایک چھوٹا سا اسٹور روم رہنے کو دیا تھا، حالانکہ وہ کام میں بہت ہاتھ بٹاتا تھا اور ہر کام کے لیے تیار رہتا تھا۔ بازار سے سارا سامان لے کر آنے کے باوجود وہ گھر کے چھوٹے موٹے کام بھی کر دیتا تھا۔ سارا دن گھر کے آنگن میں پڑی ہوئی چارپائی پر بیٹھا رہتا، رات ہوتی تو اسٹور روم میں سونے چلا جاتا۔ ہمارے گھر کا صحن کافی بڑا تھا اور ایک طرف پودے بھی لگے تھے، اب ان پودوں کا خیال بھی وہ نوکر ہی رکھتا تھا۔ بھابھی کو وہ لڑکا دیکھنے میں بہت سیدھا لگتا تھا، وہ اس کی لاچاری اور بگڑی ہوئی زندگی بہت افسوس کرتی تھی، لیکن مجھے اکثر لگتا تھا کہ وہ جیسا نظر آتا ہے ویسا بالکل بھی نہیں ہے، اور پھر بھی یہ لگتا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ سب کچھ میرا وہم ہو۔ لیکن ہوش میرے اس دن ہوئے جب میں ایک رات اپنے کمرے سے پانی پینے کی وجہ سے باہر نکلی تھی، تب مجھے کچن کے پاس سے کچھ آوازیں سنائی دیں تو میں گھبرا گئی۔ میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر لائٹ آن کی تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ سامنے تو نوکر کھڑا تھا۔ وہ شاید میرے جاگنے کا اندازہ لگا چکا تھا، اس لیے آنگن میں کھلنے والے دروازے سے وہ باہر نکل رہا تھا، لیکن آخری لمحوں پر میں نے لائٹ جلا دی تھی اور مجھے دیکھ کر گھبرا گیا اور گھبراتے ہوئے مجھ سے کہنے لگا مجھے بھوک لگ رہی تھی، اس لیے میں کچن میں کھانا کھانے کے لیے آیا تھا۔ لیکن میں نے نظر گھمائی تو کچن میں تو سارا کا سارا سامان ویسے کا ویسا پڑا تھا، کیونکہ سونے سے پہلے میں ہی سب سمیٹ کر رکھتی تھی۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور پسینہ بھی نظر آ رہا تھا، نہ جانے وہ یہاں کیا کر رہا تھا کہ میرے آنے پر اس طرح سے گھبرا گیا۔ اس کی حالت پر میں بھی خاموشی سے سر ہلانے لگی، کیونکہ میں خود بھی اس وقت ڈر گئی تھی۔ میرا دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ میں بڑی مشکل سے چل کر اپنے بستر تک پہنچی اور اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ بھابھی نہ جانے کس مصیبت کو اس گھر میں لے آئی تھی، کیونکہ اب میں نے جو اس کی حرکات دیکھی تھی اس کے بعد تو سکون سے سونا مشکل تھا۔ مجھے اپنی بھابھی پر بہت غصہ آ رہا تھا، اوپر سے وہ نوکر بھی کئی بار یہ احساس دلا چکا تھا کہ وہ ہمارے گھر سے اب نہیں جائے گا، جبکہ مجھے اس سے بہت ڈر لگنے لگا تھا۔ مجھے بار بار لگتا تھا کہ کہیں وہ ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے، اگر ایسا کچھ ہوا تو نہ جانے ہمارے ساتھ کیا ہوگا، لیکن یہ سب کچھ بتانے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی، جبکہ مجھے بار بار لگ رہا تھا کہ مجھے اپنے بھائی کو پوری بات بتا دینی چاہیے۔ میرا رویہ نوکر کے ساتھ اب بدلنے لگا تھا، میں اسے دور ہی رہنے کی کوشش کرتی تھی اور بھابھی سے بھی میں زیادہ تر یہی کہتی تھی کہ اسے کم کام کرایا کریں۔ میں چاہتی تھی کہ وہ ہمارے گھر سے خود چلا جائے،
लेकिन वो तो शर्मिंदा होने की बजाय अब मेरे आगे पीछे घूमने लगा था। मैं जब भी किचन में काम करती तो वो वहाँ पर आता और बहाने बहाने से मेरी मदद करने की कोशिश करता। मैं जब उसे जाने को कहती तो वो कभी बर्तन धोने लग जाता तो कभी किचन की सफाई करता। वो आहिस्ता आहिस्ता घर के हर मामले में घुसने लगा था और मेरे गुस्से करने पर भी उसे कोई परवाह नहीं होती थी, क्योंकि उसे भाभी की सपोर्ट हासिल थी। मेरे भाई ने जब उसकी हर काम में दखल अंदाजी महसूस की तो वो भी भाभी से नाराज रहने लगे थे और उन्होंने एक दिन उन्हें डांटते हुए कहा कि तुम उस नौकर को कुछ ज्यादा ही सर पर चढ़ा रही हो, इससे हमारा ऐसा कोई रिश्ता नहीं है कि वो हमारे घर के अंदर घुसे। मैंने फौरन इस बात का फायदा उठाकर भैया से कहा कि आप उससे कह दो कि वो बाहर आंगन तक ही मौजूद रहा करे। मैंने सोचा कि भैया कहेंगे तो नौकर डर जाएगा, क्योंकि मेरी बात का तो उस पर कोई असर ही नहीं था। और फिर जब भैया ने उसे समझाया तो वो बाहर आंगन तक ही रहने लगा था। मैं भी अब बेफिक्र हो गई थी, मगर रात होती ही वो घर के अंदर आ जाता था, क्योंकि रात के वक्त भैया भाभी तो गहरी नींद में सो रहे होते थे। एक दिन मैंने बहाने से नौकर को सुनाते हुए कहा कि रात को मुझे ऐसा वहम होता है जैसे मेरे कमरे के पास कोई आता है, शायद कोई चोर होगा। अगर किसी रात मेरे भैया ने इसे पकड़ लिया तो उस चोर की खैर नहीं। मुझे लगा था कि वो ये बात सुनकर डर जाएगा, मगर उसके अल्फाज में तो मेरे रोंगटे खड़े कर दिए थे। वो कहने लगा, आपके भैया तो रात की दवा लेकर सो जाते हैं, इसी वजह से तो वो जागते भी नहीं। उसकी इस बात ने मुझे डरा दिया। उसकी बात बिल्कुल ठीक थी। मेरा भाई अपनी बीमारी की वजह से रात के वक्त वॉल्यूम 5 की गोली लेकर सोता था ताकि उसे सुकून की नींद आ सके, लेकिन ये बात तो हमने कभी किसी को नहीं बताई थी। नौकर को तो हमने इस बात की खबर तक नहीं होने दी थी। पता नहीं उसे इस बारे में कैसे पता चल गया था। मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैं क्या करूं। मुझे बहुत डर लग रहा था कि आखिर उसको ये बात कैसे पता चली। अब मेरी परेशानी बढ़ने लगी। मुझे यकीन हो गया था कि नौकर की नीयत ठीक नहीं है। मैं किसी भी तरह से उसे घर से निकालना चाहती थी, लेकिन किस तरह से? मैं सोच रही थी कि मैं अपने भाई से कहती हूँ कि आप नौकर को इस घर से निकल जाने के लिए कह दो, क्योंकि मुझे डर है कि वो किसी बात का फायदा न उठा ले। मगर मुझे लग रहा था कि उनके कहने पर भी उस पर कोई असर नहीं होगा, पर मैं कोशिश करना चाहती थी। पर इससे पहले ही हमारे घर में एक बड़ा हादसा हो गया। ना जाने कैसे मेरी भाभी को फालिज हो गया और उनका पूरा जिस्म बेजान हो गया। तकरीबन 3 हफ्तों तक उन्हें अस्पताल में रखा गया। डॉक्टर ने उन्हें डिस्चार्ज करके घर भेज दिया, क्योंकि हमारे पास मजीद अस्पताल को अफोर्ड करने के पैसे नहीं थे। उन्होंने कहा कि अब वो बस दवा और दुआ से ही ठीक हो सकती हैं। मेरी भाभी पूरी तरह से बिस्तर से लग गई और अब उनकी खिदमत की जिम्मेदारी भी मेरे सर पर आ गई थी। अब तो देखा जाए तो इस घर में बस मैं ही अकेली एक औरत थी। मेरा डर अब दिन ब दिन और बढ़ता जा रहा था। अभी एक मुसीबत कम नहीं हुई थी कि तब दूसरी मुसीबत हमारे गले पड़ी। अचानक मेरी बड़ी बहन के शौहर की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और उनके यहाँ से भैया के पास इमरजेंसी की कॉल आ गई कि उनके पास वहाँ कोई नहीं है। उधर भैया ने वहाँ जाने की तैयारी शुरू कर दी। वो मुझसे कहने लगे कि बहन की शौहर की तबीयत देखने के बाद वो घर वापस आएंगे। अब मुझे बहुत टेंशन हो रही थी कि मैं इस घर में अकेले कैसे रहूँगी, क्योंकि भाभी का होना ना होना बस एक बराबर था। ये सोच सोच कर मैं बहुत घबरा रही थी, क्योंकि अब तो मैंने अपने भाई के साथ जा भी नहीं सकती थी, क्योंकि भाभी को मैं यहाँ कैसे छोड़ सकती थी। लेकिन मुझे उम्मीद थी कि मेरे भैया रात होने से पहले घर वापस आ जाएंगे, क्योंकि वो मुझे अकेला तो नहीं छोड़ेंगे। मेरी बड़ी बहन का घर गुजरावाला में था। अब मुझे भैया के जाने के बाद नौकर से डर लग रहा था, इसलिए मैंने पड़ोस में रहने वाली खाला को घर बुला लिया। उसके घर आने के बाद नौकर अपने कमरे में बंद हो गया था। मैं सारा दिन सुकून से काम करती रही, मगर जब शाम होने लगी तो वो भी अपने घर जाने के लिए कहने लगी। मैं भी उसे ज़्यादा रोक नहीं सकती थी, इसलिए मैंने उसे जाने दिया। आखिर वो कब तक मेरे साथ रुक सकती थी। उधर रात हो गई थी, लेकिन भैया घर वापस नहीं आए थे। मैं बार बार अपने भाई को कॉल लगा रही थी। मुझे बहुत टेंशन हो गई थी, पता नहीं वो अभी तक घर क्यों नहीं आए। कुछ देर बाद नौकर भी आकर मुझसे सवाल करने लगा कि आपके भैया घर कब आएंगे। मैंने उसे डांट कर कमरे में जाने को कहा, मगर वो वहीं पर ही खड़ा रहा कि तब अचानक भैया की कॉल आ गई। वो मुझे परेशानी से बताने लगे कि बहन के शौहर की हालत भी बहुत सीरियस है। उनकी तबीयत अभी भी ठीक नहीं है और बहन उन्हें वहाँ पर रोक रही है।
وہ انہیں اس حالت میں چھوڑ کر نہیں آ سکتے، اس لیے انہیں گھر آنے میں صبح ہو جائے گی۔ میرے بھیا نے رات بھر وہاں رکنے کی بات کی تھی۔ میں یہ سن کر گھبرا گئی۔ دن تو جیسے تیسے گزرا، مگر رات تو میرے لیے بڑی مشکل سے گزرنے والی تھی۔ اب ان کی مجبوری تھی، اس لیے وہ گھر نہیں آ سکتے تھے، کیونکہ میری بڑی بہن کا ساتھ دینے والا بھی کوئی نہیں تھا، اور ایسے مشکل وقت میں اپنے بھائی کا ساتھ ہونا بہت ضروری تھا۔ اب مجھے رہ رہ کر کبھی بھیا اور کبھی بھابھی سب پر ہی غصہ آ رہا تھا۔ یہ غصہ مجھے نوکر کے اس گھر میں ہونے کی وجہ سے آ رہا تھا، لیکن میں نے کال پر بھیا سے کچھ نہیں کہا۔ قصور میرا ہی تھا۔ میں نے وقت پر اپنے بھائی کے سامنے کبھی بھی اس نوکر کو لے کر سختی سے بات نہیں کی، اور نہ ہی اس کی سچائی بتائی۔ اب تک میں جو بھی محسوس کرتی رہی، اس بات کو میں چھپائے رہی۔ اگر وقت پر پہلے ہی سب بتا دیتی تو شاید آج نوبت نہ آتی۔ اب تک تو وہ نوکر پر بھروسہ کر کے وہاں پر رک گئے تھے۔ اگر بھیا کو نوکر کی حرکات کے بارے میں پتا ہوتا تو وہ کبھی ایسا نہیں کرتے، بلکہ اسے دھکے مار کے گھر سے نکال دیتے۔ مجھ سے کہا کہ رات کو اندر والا گیٹ بند کر لینا، پھر وہ نوکر باہر اسٹور روم میں ہی پڑا رہے گا، لیکن شاید نوکر نے کال پر میری بات سن لی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ آج میں رات کا کھانا نہیں بناؤں گی، اس لیے تم جا کر سو جاؤ۔ میں اٹھ کے اپنے کمرے میں جانے لگی تھی۔ میں یہ بات چھپا نہیں سکتی تھی کہ میرے بھائی آج رات گھر نہیں آئیں گے، کیونکہ وہ لڑکا سب جان چکا، لیکن خالی گھر اس کے سامنے تھا۔ ہم دونوں کے علاوہ گھر میں کوئی نوکر نہیں تھا۔ بھابھی تو بستر پر پڑی تھی۔ میرے بارے میں بھی اسے اچھی طرح سے معلوم تھا کہ میں بھی ایک ڈرپوک اور کمزور لڑکی ہوں۔ ڈر کی وجہ سے حالت اتنی خراب تھی کہ جلد بازی کرنے کے چکر میں یہ بھول گئی کہ مجھے تو نوکر کو اسٹور روم میں بھیج کر باقی گھر کو بند کرنا تھا۔ میں کمرے میں پہنچی اور بستر پر لیٹ گئی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ میں اپنی مدد کے لیے کس کو بلاؤں۔ میرے خاندان کا اور کوئی شناخت والا اس شہر میں رہتا بھی نہیں تھا جسے میں اپنے پاس بلا لیتی۔ آج مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا، کیونکہ میں نے اس نوکر کی سچائی پہلے سب کے سامنے نہیں رکھی۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی کہ پھر اچانک کمرے کا دروازہ کھلا تو میں گھبرا گئی۔ میں یہ دیکھ کر شاکڈ رہ گئی کہ میرے سامنے اور کوئی نہیں بلکہ وہ نوکر کھڑا تھا۔ وہ میرے کمرے میں آ گیا۔ میں اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ جو پہلے لنگڑا کر چلتا تھا، لیکن اس وقت وہ بالکل نارمل لگ رہا تھا۔ میری حیرانی سے دیکھنے پر وہ مجھ سے کہنے لگا کہ میں لنگڑا نہیں ہوں، میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا تاکہ تم لوگ مجھے گھر میں رہنے کی جگہ دو۔ وہ مجھ سے بولا کہ آپ کا آج کا کھانا بنانے کا من نہیں تھا، اس لیے میں نے کھانا باہر سے آرڈر کر دیا۔ میں اس کی ہمت دیکھ کر بہت پریشان تھی کہ وہ ہمارے گھر میں آنے کے لیے جھوٹ بول چکا تھا، اور اب تو وہ مجھے گھر میں اکیلا دیکھ کر کمرے تک بھی آ گیا تھا۔ اب تو میں اسے اپنے بھائی کی دھمکی بھی نہیں دے سکتی تھی۔ میں نے جھوٹ بول دیا کہ مجھے بھوک نہیں ہے، تم کھانا لے جاؤ، میں اپنے بھائی کا انتظار کر رہی ہوں، وہ بھی تھوڑی دیر میں آ رہے ہیں۔ مجھے لگا کہ ان کے آنے کا سن کر وہ ڈر جائے گا اور کمرے سے چلا جائے گا، لیکن وہ تو میری بات پہ حیرانی سے کہنے لگا، اچانک اب اس وقت آپ کے بھائی کہاں سے آ پائیں گے؟ گجرانوالہ یہاں سے بہت دور ہے، اب وہ صبح ہی لوٹ کر آئیں گے۔ اس کی بات سے صاف ظاہر تھا کہ اسے مجھ پر یقین نہیں تھا۔ میں نے غصے سے اس سے کہا، میرے گھر کے معاملے میں مداخلت مت کرو، اپنے کام سے کام رکھو، جاؤ اپنے کمرے میں۔ میں غصے میں آ کر نوکر کو کمرے سے بھیجنا چاہ رہی تھی۔ میں چلانے لگی، دفع ہو جاؤ یہاں سے ورنہ میرا ہاتھ اٹھ جائے گا۔ مجھے اپنی عزت کی فکر تھی، اس لیے میں جان پر بھی کھیل سکتی تھی، مگر اس نے تو اٹھ کر کمرے کا دروازہ اندر سے لاک کر لیا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ وہ جا رہا ہے، لیکن اس نے دروازہ بند کر دیا۔ اب مجھے اپنی غلطی پر بہت پچھتاوا ہو رہا تھا، لیکن میں کچھ نہیں کر پائی۔ وہ آرام سے پاس پڑی کرسی پر بیٹھ کے اور بولا، ایک بار میری بات سن تو لو۔ جب نوکر نے مجھے اپنے بارے میں بتایا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ نوکر کہنے لگا، میں تمہیں روز بازار میں دیکھتا تھا، اور جس دن پہلی بار دیکھا تھا میرا دل دھڑکنا بھول گیا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ شادی کروں گا تو اسی لڑکی سے، ورنہ نہیں کروں گا۔ پھر میں نے تمہارے سارے گھر کے حالات پتہ کروائے تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں روز روز تم کو بازار میں گھومتے دیکھتے تو چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پاتا تھا۔ میں نوکر بن کر تمہارے گھر آ گیا، مگر میں ایک امیر گھر کا لڑکا ہوں، یہاں تمہیں کوئی نقصان پہنچانے نہیں آیا، بلکہ تم سے یہ کہنے آیا ہوں کہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، اگر چاہو تو مجھے قبول کر لو، ورنہ میں صبح ہوتے ہی دل پر پتھر رکھ کر یہاں سے نکل جاؤں گا۔ اگر تم کہو تو میں اپنے گھر والوں کو تمہارے بھائی بھابھی کے پاس بھیجوں۔ یہ سن کر میں چپ ہو گئی۔
جسے میں نے بدماش سمجھا وہ تو بڑا شریف لڑکا نکلا۔ اگلے دن جب میرا بھائی گھر آیا تو اس کے گھر والے ہمارے گھر پہنچ چکے تھے، جنہوں نے مٹھائی کے بڑے بڑے ٹوکرے اٹھائے ہوئے تھے۔ بھائی پہلے تو بہت حیران پریشان ہونے لگے، پھر جب انہیں ساری بات پتہ لگی تو وہ بھی خوش ہو گئے۔ بھابھی بھی بہت خوش تھی کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ بھابھی کا بھرپور علاج کروائے گا اور جتنا بھی پیسہ خرچ ہوگا وہ کرے گا۔ انہوں نے رشتہ مانگا تو میرے بھائی نے ہاں کر دی اور یوں ہماری شادی ہو گئی۔